حسین اس کلام مقدس کا ثواب اس میت روح پاک کو پیش کر دیں یا اللہ ان روح پاک کو پہنچا یا اللہ انہاں نوں جنت الفردوس عطا فرمائیں یا اللہ دی مغفرت فرمائیں قبر دا سفر آسان فرمائیں اندے پسگان نوں صبر جمیل عطا فرمائیں یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث لا تکلنا الی انفسنا طرفۃ عین واصلح لنا شؤوننا كلها صلى الله تعالى على حبيبه محمد وعلى صحابه اجمعين ملک محمد وارث کلو ایم پی اے پی پی 84 پیشاب ان کا نماز جنازہ ادا کر دیا گیا ہے اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور ان کے پسندگان کو صبر جمیل عطا فرمائے آمین ثم آمین عوام کا ایک سمندر جنازہ میں شریک Hello, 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 hello.